हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। नबी का चाहने वाला कुछ ऐसा बावफा निकला कि मरते मरते भी उसकी जबान से मुस्तफा निकला। नबी का चाहने वाला कुछ ऐसा बावफा निकला कि मरते मरते भी उसकी जबान से मुस्तफा निकला। जुनूने शौक अपनी हद से भी सिवा निकला। जहां मैंने जबी रख दी नबी का नक्शपा निकला। जहां मैंने जबी रख दी नबी का नक्शपा निकला। आपके रूबरू तैयार बैठे हुए मोहतरम मोहम्मद शुएब रजा भोपाल झांसी से तशरीफ लाए हुए मद्दाहे पैगंबर गुज़श्ता साल इसी स्टेज पर बहुत पहले पढ़ गए थे। इनकी ट्रेन थी और इसे मैंने पहले पढ़ाया था और आज अखीर में पढ़ रहे हैं। गोया कि अगर एवरेज निकाला जाए तो गुज़श्ता साल भी आधी रात में पढ़ रहे थे और आज भी आधी रात में पढ़ रहे हैं। आइए मैं मुल्तमिस हूं मोहतरम जनाब शुएब रजा भोपाली से कि तशरीफ लाए दियार हबीब में अपनी हाजिरी बसूरत नात पेश करने की बावकार सआदत हासिल करें। जाएंगे पेश हक मुजदा शफ़ाअत का सुनाते जाएंगे। और यह वहां भी कहता है कि लाखों करोड़ों खरबों उम्मती होंगे तुम्हारे नबी कैसे डालेंगे सारे उम्मतियों को दामन में। आला हज़रत ने 100 साल पहले बहुत ही प्यारा शेर दे दिया। कौन सा शेर? शेर देखिए कि वुसअते दी है खुदा ने उर्से पदम शाह बाबा मसलक आला हजरत फैजाने औलियाए किरा जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। जुर्म खुलते बुजुर्ग नवाज रहे हैं मतलब गाड़ी सही जा रही है। कहते सुभान अल्लाह अल्लाह ताला उलमा इकराम सलामत रखे। बहुत खूबसूरत शेर आला हजरत फरमा रहे हैं कि लोग मुस्कुराते हम असीरों की तरफ लो वो आए मुस्कुराते हम असीरों की तरफ लो वो आए मुस्कुराते हम असीरों की तरफ फिर मन पिछले गिरा दे जाएंगे फिर मने से यहाँ पे अब पिछले गिरा दे जाएंगे। आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे। आप रोते को हंसाते जाएंगे। सुभान अल्लाह आखिरी शेर हश्र तक डालेंगे
ہم پیدائش مولا کی دھوم حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نظر کو ہنساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے کہہ دے بچے کہ سبحان اللہ امت میں اعلیٰ حضرت سرکار فرما رہے ہیں کہ خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے دم میں جب تک جم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے حق مزدا شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے درود پاک پڑھیں اللہم صلی اللہ سیدنا محمد آخری کلام کی چند اشعار پڑھ کے اپنی جگہ لے لوں گا بہت خوبصورت کلام ہے بنگال گیا وہاں پڑھا پولیس مجاہد ملت کے در گیا وہاں پڑھا ایم پی میں پڑھا راجستھان گجرات مہاراشٹر میں پڑھا اب برئی میں آ کے پڑھتا ہوں بہت خوبصورت کلام ہے آقا حسین کا بھی ذکر ہے اعلیٰ حضرت کا بھی ذکر کیا ہے مکتے میں غریب نواز سرکار ہمارے ہند کے راجہ کو لیا ہے بہت خوبصورت کلام ہے ایک مرتبہ کہہ دے میں چل کے سبحان اللہ دیکھیں مکہ دیکھیں کہ نعت پڑھنے کی عادت ہے جو نعت پڑھنے کی عادت رہے گی ارے نعت پڑھنے کی عادت ہے جو نعت پڑھنے کی عادت ہے جو نعت پڑھنے کی عادت رہے گی نعت پڑھنے کی عادت ہے جو نعت پڑھنے کی عادت رہے گی نعت پڑھنے کی عادت ہے جو نعت پڑھنے کی عادت رہے گی ارے چھوٹتا ہے تو چھوٹے کوئی چھوٹتا ہے تو چھوٹے کوئی مصطفیٰ سے محبت رہے چھوٹتا ہے تو چھوٹے کوئی مصطفیٰ سے محبت رہے گی اور نبی سے ہٹ کے کوئی کہاں جا سکتا ہے اُرائی والوں مر کی قبر میں پہنچے گا نبی ملیں گے قیامت میں جائے گا نبی کا سامنا جنت میں جائے گا نبی کے پیچھے پیچھے شیر دیکھیں کہ ان سے ہٹ کر کدھر جائیں گے ان سے ہٹ کر کدھر جائیں گے ان کو چھوڑا تو مر جائیں گے ان سے ہٹ کر کدھر جائیں گے ان کو چھوڑا ارے مصطفیٰ کے کرم کی ہمیں مصطفیٰ کے کرم کی ہمیں
ہر جگہ پہ ضرورت رہے گی مصطفیٰ کے کرم کی ہمیں ہر جگہ پہ ضرورت رہے گی. اور اپنے ماں سے کون کون محبت کرتا ہے جلدی ہاتھ اٹھا دے. ماں کے تعلق سے ابھی تک شیر نہیں ہوا, میں دیکھ رہا تھا ماں کے تعلق سے میں پڑھتا ہوں. بہت خوبصورت شیر ہے دیکھو رہی والوں, کہ نہ مصیبت کوئی آئے گی اور غربت کبھی آئے گی, نہ مصیبت کوئی آئے گی اور غربت کبھی آئے گی. ارے گھر کے آنگن میں جب تک میری, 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 ماں کے قدموں کی برکت رہے گی, گھر کے آنگن میں جب تک میری, گھر کے آنگن میں جب تک میری, ماں کے قدموں کی برکت رہے گی. سب منائیں گے محشر میں بدر کے اور احد کے شہید, سب منائیں گے محشر میں عید. ارے ہر شہادت پہ بھاری مگر, ہر شہادت پہ بھاری مگر, کربلا کی شہادت رہے گی, ہر شہادت پہ بھاری مگر, کربلا شہادت رہے گی. مکہ کا شیر غریب نواز کی بارگاہ میں کچھ عرض کیا ہے, کیا عرض کیا ہے, ایک مرتبہ ایڈوانس میں کہتے ہیں سبحان اللہ, ایسے نہیں دونوں ہاتھوں کو لے رکھے کہتے ہیں سبحان اللہ. کہ پارسا ہو یا ظالم بنے, پارسا ہو یا ظالم بنے, کوئی شعیب حاکم بنے, پارسا ہو یا ظالم بنے, کوئی شعیب حاکم بنے. ارے ہند میں خواجہ ہے ہند کی, ہند میں خواجہ ہے ہند کی, ہند میں خواجہ ہے ہند کی. ارے لینا حکومت رہے گی ہند میں خواجہ ہے ہند کی, دیکھ لینا حکومت رہے گی. چھوٹتا ہے تو چھوٹے کوئی, مصطفیٰ سے محبت رہے گی. آپ اپنے جلسوں کی ریکارڈنگ کے لیے ہم سے رابطہ قائم کریں. لمرا ایجنسی, امین آباد, لکھنؤ, موبائل نمبر 9935054589.